إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله اسكول میں ٹیچر نے کہا لکھو کلمہ طیبہ جو لکھے گا سب سے پیارا لے لے گا اس کو چاند تارا لے لے گا اس کو چاند تارا رنگ سارے بھر دینا بھول کلیاں بچھا دینا اللہ کے پیار نام کو جانو دل سے سجا دینا سب بچوں نے دل سے لکھا دیکھ کے ٹیچر نے یہ کہا سب ہی نے سب سے پیارا لکھا لا الہ الا اللہ ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله منزل تري تلاش میں گھومے گی در بدر خلق خدا کی راہ سے پتھر تو ہٹا کے دے اپنے پرائے کو تو نے مسکرا کے جو دیکھا مسکرائیں گے نبی مسکرائے گا اللہ مل جائے گی دنیا تجھے مل جائے گا دین خدا دل میں جو تیرے جاری رہا لا الہ حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله رحمت کا دروازہ کھلا ٹھنڈی ٹھنڈی چلی ہوا صبح کو اٹھ کے پڑھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل